السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ویلکم ٹو لائف انفارمیشن سینٹر یوٹیوب چینل، جہاں میں بات کرتا ہوں یو ای ٹریول اینڈ یو ای کی چھوٹی بڑی خبروں کے بارے میں. تو آج ہم اس ویڈیو میں یو ای کی چھوٹی بڑی خبروں کے بارے میں بات کریں گے، جس میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ اگر آپ برج خلیفہ گھومنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ کو بہت ہی اسپیشل آفر دیا گیا ہے. جو ٹکٹ پہلے 150-200 میں ملتی تھی، یعنی 150 درہم 200 درہم میں ٹاپ پہ جانے کے لیے، 124-125 فلور پہ، وہ ٹکٹ کا پرائس ہے ہاف سے بھی کم کر دیا گیا ہے. اور یہ آفر جو ہے کچھ ہی دنوں کے لیے دیا گیا ہے. تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ کیسے جو ہے کہ ہاف ٹکٹ میں، ہاف پرائس میں آپ برج خلیفہ کے ٹاپ یعنی 124-125 فلور پہ جا کر کے گھوم سکتے ہیں. دوستو، جو ریگولر پرائز ہے برج خلیفہ پہ گھومنے کے لیے، جانے کے لیے، وہ 159 درہم ہے. 159 درہم. اور جو بھی آفر چل رہا ہے وہ 60 درہم میں آفر چل رہا ہے، یعنی آپ صرف 60 درہم میں آپ ٹاپ پہ 124-125 فلور پہ آپ گھوم سکتے ہیں. یہ آفر جو ہے دوستو وہ 30 ستمبر 2022 تک کے لیے ویلڈ ہے. اس میں جو ریزیڈنس ہیں یو ای کے، ان کو ایمریٹس آئی ڈی ٹکٹ کاؤنٹر پہ دینا ہوگا، تبھی ان کی ٹکٹ بک ہو پائے گی. اور جو وزیٹرس ہیں، جو گیسٹ ہیں، وہ بک کر سکتے ہیں اپنا ٹکٹ برج خلیفہ کے لیے ایٹ دا ٹاپ ڈاٹ اے ای کے ویب سائٹ پہ جا کر کے ٹکٹ بک کرا سکتے ہیں اور جو ہے کہ گھوم سکتے ہیں. یہ 30 ستمبر 2022 تک کے لیے آفر ویلڈ ہے، اور جو بھی لوگ گھومنا چاہتے ہیں وہ اس آفر کا لابھ لے سکتے ہیں، اس آفر کا جو ہے کہ جو مزہ لے سکتے ہیں، جس میں صرف 60 درہم میں آپ برج خلیفہ کے ٹاپ لیول پہ جا کر کے گھوم سکتے ہیں اور پورے دبئی کا ویو دیکھ سکتے ہیں. جب وہاں پر آپ جائیں گے تو آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ دبئی کیا چیز ہے.